Take a break to know what's going on around the world. It's time for Deutsche Welle News headlines on FM 100. Assalamu alaikum, Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. DW World News کے ساتھ عاطف توقیر. سیول. جنوبی کوریا نے منگل کے روز شمالی کوریا کو اعلی سطحی مذاکرات کی پیشکش کر دی. اس سے ایک روز قبل شمالی کوریا کے رہنما کم جونگ ان نے اپنے ایک خطاب میں کہا تھا کہ ان کا ملک جنوبی کوریا سے بات چیت کے لیے تیار ہے. جنوبی کوریا کے وزیر اتحاد چو میونگ گیون نے آج منگل کو تجویز دی کہ دونوں ممالک کے وفود جنوری کی 9 تاریخ کو مشترکہ سرحد پر واقع گاؤں پان من جوم میں ملاقات کر سکتے ہیں. اس ملاقات میں سرمائی اولمپکس میں شمالی کوریا کی ٹیم کی شرکت پر بات چیت ہوگی. اگر ایسی کوئی ملاقات ہوتی ہے تو گزشتہ 2 برسوں میں دونوں ممالک کی حکومتوں کے درمیان اس طرز کا یہ پہلا رابطہ ہوگا. تہران. ایران بھر میں مشتعل مظاہرین نے متعدد فوجی اڈوں پر حملے کیے. ایران کے سرکاری ٹی وی چینل کے مطابق مسلح مظاہرین نے کئی عسکری اڈوں پر قبضے کی کوشش کی، تاہم انہیں پسپا کر دیا گیا. اس دوران صرف پیر اور منگل کی درمیانی شب مزید کم از کم 9 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. یوں گزشتہ 6 دنوں سے ان مظاہروں میں ہلاکتوں کی تعداد سرکاری ذرائع کے مطابق کم از کم 20 ہو گئی ہے. سن 2009 کے بعد ایران میں اس انداز کا یہ شدید ترین عوامی احتجاج ہے. یہ مظاہرے مہنگائی، بے روزگاری اور مشرق وسطی میں ایرانی پالیسیوں کے خلاف شروع ہوئے تھے، اور ان میں ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی تک کے خلاف بھی نعرے بازی دیکھی جا رہی ہے. انقرہ. ترک وزیر خارجہ مولود چاوس اولو نے کہا ہے کہ انقرہ حکومت کی جانب سے روس اور ایران کے ساتھ مل کر شام میں فائر بندی کے حوالے سے کیے گئے اقدامات کے بہت بہتر نتائج برآمد ہوئے ہیں. جرمن خبر رساں ادارے ڈی پی اے کو دیے گئے ایک انٹرویو میں چاوش اولو نے کہا کہ شام میں سلامتی کی صورتحال گزشتہ 1 برس کے مقابلے میں ڈرامائی طور پر بہتر ہوئی ہے. انہوں نے تاہم کہا کہ اگر شام میں خانہ جنگی دوبارہ شدت پکڑتی ہے تو اس سے مہاجرین کا نیا بہاؤ ترکی کا رخ کرے گا، جس کا لازمی دباؤ یورپ پر بھی پڑے گا. چاوش اولو نے کہا کہ روس سے اختلافات کے باوجود شام میں قیام امن کی کوششیں جاری رہیں گی. انہوں نے ایک مرتبہ پھر انقرہ حکومت کے اس موقف کو دہرایا کہ صدر اسد کو اقتدار سے الگ ہو جانا چاہیے. سنا. یمنی سیکیورٹی حکام کے مطابق پیر کے روز بندرگاہی شہر حدیدہ کے الجراحی نامی علاقے میں سعودی عسکری اتحاد کے فضائی حملے میں کم از کم 23 افراد ہلاک ہو گئے ہیں. حکام کے مطابق لڑاکا طیاروں نے ایک پیٹرول پمپ کو نشانہ بنایا، جس کے بعد قریب ہی واقع ایک مارکیٹ میں آگ بھڑک اٹھی. سعودی اتحاد کی جانب سے اس حملے پر فی الحال کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا. بین الاقوامی امدادی ادارے سعودی عسکری اتحاد پر الزامات عائد کرتے ہیں کہ وہ اپنی کاروائیوں میں عام شہریوں کے اجتماعات، ہسپتالوں، رہائشی عمارات اور مارکیٹوں تک کو نشانہ بنا رہا ہے. سعودی قیادت میں قائم عرب عسکری اتحاد تاہم ان الزامات کو مسترد کرتا ہے. یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے. نیو یارک. اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوئٹرش نے کانگو کے صدر جوزف کاویلا سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنا عہدہ چھوڑنے سے متعلق اپنا وعدہ پورا کریں. گوئٹرش کا یہ بیان ایک ایسے موقع پر سامنے آیا ہے جب ڈیموکریٹک ریپبلک کانگو میں صدر کابیلا کے خلاف شروع ہونے والے احتجاج میں کم از کم 8 مظاہرین ہلاک ہوئے ہیں. اپوزیشن رہنماؤں کو خدشات ہیں کہ گزشتہ 17 برس سے برسر اقتدار کابیلا انتخابات کو ملتوی کر کے دراصل اپنے عہدے کی مدت بڑھا رہے ہیں. کانگو میں گزشتہ برس کے اختتام پر انتخابات ہونا تھے، تاہم انہیں رواں برس دسمبر تک ملتوی کر دیا گیا تھا. ابوجا. شدت پسند تنظیم بوکو حرام کی طرف سے یرغمالی بنائے گئے 700 سے زائد افراد فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے ہیں. نائجیریا کے شمال میں ان افراد کو بوکو حرام کے عسکریت پسندوں نے یرغمال بنا رکھا تھا. نائجیریا کی فوج کے ایک ترجمان نے بتایا کہ ان یرغمالیوں میں سے زیادہ تر کسان اور مچھیرے تھے، جنہیں ان کے پورے خاندانوں سمیت بوکو حرام نے غلام بنا لیا تھا. فوجی ترجمان نے جھیل چاٹ کے قریب فوج کے آپریشن کی تعریف کی اور بتایا کہ اسی وجہ سے ان جرغمالیوں کو فرار میں مدد ملی. مزید خبروں کے لیے dw.com/urdu. You were listening DW News on FM 100 Pakistan.